अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सुहेल। नाज़रीन इकराम, बहुत बोझल दिल के साथ और दुख के साथ इन जुमलों को अदा करना पड़ता है, लेकिन क्या करें कि बहुत दिनों से इस चीज़ की बाज़गश्त है और बार बार ये बातें सुनने को मिलती हैं। आज बाबा हारून रशीद साहब ने भी अपने व्लॉग में इस बात का इजहार किया है और मैं भी वही समझता हूँ जो बाबा हारून रशीद समझते हैं कि कोई ऐसा अहमक और बेवकूफ़ नहीं हो सकता कि वो इतने पॉपुलर लीडर को इस तरह से वो रास्ते से हटाने के लिए खुदा न खास्ता उसको कत्ल कर दें, उसको मार दें। और एक चीज़ जो बहुत तेज़ी से गर्दिश कर रही है मार्केट में वो ये है कि इमरान खान साहब पर ये जो मुलाकातों में पाबंदी हुई है वो इसलिए है कि उन्हें ज़्यादा चोटें दी गई हैं, ज़्यादा तशद्दुद किया गया है, थर्ड डिग्री उन पर इस्तेमाल की जा रही है जो कि पेशावर मुजरमों के लिए की जाती है। मैं इस बात को तस्लीम करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं हूँ, लेकिन चूँकि मार्केट में ये बात है और मैं इस बात को नज़रअंदाज भी नहीं कर सकता, इसमें बाइद भी कोई नहीं है, इसलिए कि मुखालिफ इंतहाई घटिया और शातिर है। ये मुनाफिकीन का एक पूरा टोला है जो किसी भी सूरत अपने मफादात को ठेस नहीं पहुँचने देना चाहता और उनके मफादात के दरमियान अगर कोई चीज़ हायल है तो वो इमरान खान है। इमरान खान साहब के हवाले से बाबा हारून रशीद ने आज अपने व्लॉग में इस बात का इजहार करते हुए जो कहा है वो ये है कि उन्होंने अपनी बहन अलीमा खान से ये कहा कि मुझे ये लोग मिलिट्री कोर्ट के हवाले करना चाहते हैं और फिर मुझे फांसी देना चाहते हैं, तो उनकी वसीयत ये है कि अगर मुझे फांसी दी जाए तो इनको बता दिया जाए कि एक तो मेरे मुंह पर काला कपड़ा ना डाला जाए, मेरी फांसी की वीडियो बनाई जाए ताकि मेरी आवाम ये देख सके कि मैं कलमा पढ़ता हुआ अपने खालिक हकीकी के पास जाऊंगा और मेरे अंदर किसी किस्म का मौत का कोई डर खौफ नहीं होगा। पहली बात तो ये बाबा हारून रशीद ने भी यही कहा और मैं भी यही कहता हूँ कि वाक़तन वो बहुत अहमक और जाहिल होगा जो ये नहीं चाहता होगा कि फिर चार सूबे ये मिल जुल के आपस में रहें। फिर तो 100% इस बात के चांसेस होंगे कि ये मुल्क इस तरह यकजा नहीं रह सकेगा। ख़ास तौर पर मैं बार बार इस बात की तरफ तवज्जो दिला रहा हूँ कि पख्तूनख्वा ठाने बैठे हुए हैं कि अगर उनके साथ, उनके कप्तान के साथ कोई ऐसा सलूक रवा रखा जाता है तो फिर अटक का पुल कोई पार नहीं कर सकेगा और ये पाकिस्तान का बहुत बड़ा नुकसान होगा। जो लोग ये समझ रहे हैं कि बेनज़ीर की शहादत की वजह से, तो मैं उस चीज़ को चलिए क्या लेते हैं, कहने में क्या हर्ज है, ये तो अब अल्लाह को पता है, लेकिन सियासी एक अपने इक़्तिदार के लिए इस तरह से वो करना मतलब शहादत वाली तो कोई बात नहीं है। मतलब शहीद कहना अजीब सा लगता है इस बारे में। हक़ के लिए तो ये इनमें से लड़ाई कोई नहीं, हक़ के लिए तो ये मर्द मुजाहिद लड़ रहा है। देखिए, अमेरिका से बेयक वक्त, अमेरिका से, इसराइल से, इंडिया से और पाकिस्तान में मौजूद इन तीनों ममालिक के एजेंटों से एक ही बंदे ने लड़ाई ली है और हकीकी आज़ादी के लिए वही लड़ा है। तो मुजाहिद तो वो है, शहादत तो उसकी होगी अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसी बात होती है तो। ये बाकी लोग तो इक़्तिदार की खातिर मरे हैं, तो शहादत काहे की? ठीक है ना। खैर चलिए, ये हमारा मौजू नहीं है, लेकिन इमरान खान साहब को बाहर सूरत रास्ते से किसी न किसी तौर हटाना है, चाहे वो उनको जहनी तौर पर मफलूज कर दें, चाहे जिस्मानी तौर पर मफलूज कर दें, और चाहे फिर उनको जबरन जलावतनी की बातें भी बाज़ औक़ात सुनने में आती हैं कि उन्हें जबरन किसी जहाज़ में बिठा के किसी मुल्क में भेज दिया जाएगा। वो मुश्किल इसलिए है कि इमरान खान किसी मुल्क में अगर चले गए तो वो वहाँ जाके उनके लिए भी मुसीबत बन जाएंगे, उस मुल्क को भी फिर उनको वहाँ से निकालना पड़ेगा, वापस पाकिस्तान भेजना पड़ेगा। तो इस तरह तो इमरान खान की शोहरत और ज़्यादा बढ़ जाएगी। लिहाजा कहने का मकसद ये है कि इमरान खान साहब की तरफ आपकी तवज्जो उस तरह से नहीं हो पा रही, ख़ास तौर की पंजाब की। कल मेरी पंजाब में एक दोस्त से बात हो रही थी, उन्होंने मुझे कहा कि आप लोग जितना कलप रहे हो, आप लोग जितना टेंशन ले रहे हो, यहाँ तो किसी के कान पे जूं तक नहीं रेंग रही। यहाँ तो पंजाब में किसी को पता ही नहीं कि हो क्या रहा है। सब लोग अपने कामों में मशगूल हैं, उसी तरह दुकानें खुलती हैं, उसी तरह शाम को बंद होती हैं, उसी तरह रेस्टोरेंट आबाद हैं, उसी तरह सिनेमे घर चल रहे हैं, ड्रामे चल रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। तो यहाँ तो किसी को उतनी फिक्र नहीं है जितनी फिक्र आप लोगों को लाहक है। तो ये सुन के एक लम्हे के लिए दिल बुझ जाता है कि यार हम लोग इतने बेहिस हैं। क्या वाकई हम लोग मज़ारों पर चादरें चढ़ाने वाले और घुंघरू बांध के फिर धमालें डालने वाले लोग हैं? यानी ज़िंदगी में उस हस्ती की फरमुदात पर तो हम कान नहीं धरते, लेकिन उस हस्ती के दुनिया से चले जाने के बाद फिर हम धमालें डालते हैं, चादरें चढ़ाते हैं। क्या इमरान खान के साथ भी ऐसा होगा? क्या उसके दुनिया से चले जाने के बाद हम उसकी बातों पर गौर करेंगे कि हाँ वो सच्चा था, वो ठीक कहता था, और कुछ अर्सा खामोशी होगी? जो लोग ये समझ रहे हैं ना, जो अहमक ये समझ रहे हैं कि इमरान खान को रास्ते से
ہٹا دیا جائے گا اور اس کو مار دیا جائے تو وہ بے نظیر کی طرح ہوگا کہ 2-4 دن بلوا ہوگا، 4 گاڑیاں جلیں گی، کچھ پیٹرول پمپ جلائے جائیں گے اور بس قتل و غارت ہوگی، 5-7 لوگ مریں گے اور بس اس کے بعد 1 ہفتے کے بعد معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ ایسا نہیں ہونے والا، ایسا بالکل نہیں ہونے والا، کیونکہ پختونخوا کے حالات بہت خوفناک ہیں۔ آپ ان کے جگہوں پر فائرنگ کر رہے ہو، آپ ان کے لوگوں کو مار رہے ہو۔ پختونخوا میں جس دن آپ نے اس طرح کی فسطائیت شروع کی جو پنجاب میں ہے کہ آپ وہ آغا سرور کی طرح یا وہ حسنین کی طرح ان کے گھروں پر چھاپے ڈالے جائیں گے، یا عظمیٰ بخاری پیچھے پڑ جائے گی، پیش پڑ جائے گی فلک جاوید کے، اور فلک جاوید کے گھر پہ چھاپے پڑیں گے۔ اور عظمیٰ بخاری یہ وہی ہے جس کے باپ نے 2 پاکستانیوں کے قاتل ریمنڈ ڈیوس کا وہ وکیل بنا تھا، یہ اس کی بیٹی ہے، اور یہ اخلاقیات کا بھاشن دینے بیٹھ جاتی ہے۔ اس کی گزبر لمبی زبان ہے، آپ کبھی سنیں تو پھر سمجھ بھی آ جاتی ہے کہ کچھ لوگ ان کے ساتھ گزارا کیوں نہیں کر سکے، کیونکہ زبان اتنی لمبی ہوگی تو مرد تو یہ چیزیں برداشت نہیں کرتے ہماری سوسائٹی میں۔ میرے وہ جو کراچی والے دوست ہیں، میں نے کل بھی ان کا اظہار کیا تھا، آج پھر انہوں نے ایک بڑی دکھ بھری تحریر لکھ دی ہے۔ خدا کے لیے بھائی جان کو تھوڑا ہاتھ ہلکا رکھیں، آپ بھی ہماری جان لیں گے کہ آپ کہتے ہیں کہ انہوں نے لکھا ہے کہ آؤ وعدہ کرو، یعنی وہ عوام سے مخاطب ہو کے کہہ رہے ہیں کہ آؤ وعدہ کرو سب لوگ کہ آپ عمران خان کے مرنے کے بعد اس کے جنازے میں شرکت نہیں کرو گے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ یعنی بات ان کی بالکل 100% بجا ہے، میں ان کے ساتھ 100% متفق ہوں، اس لیے کہ آپ زندہ عمران خان کے لیے ٹینشن نہیں لے رہے، تو کل کو اگر عمران خان کو پھانسی ہو جاتی ہے، عمران خان کو مار دیا جاتا ہے، تو پھر آپ ایک بڑی تعداد میں اس کے جنازے میں شرکت کرنے کے لیے آئیں گے اور آپ یہ کہیں کہ دیکھیں جی پاکستان کا سب سے بڑا جنازہ تھا، تو یہ تو کوئی کریڈٹ نہ ہوا یار۔ پاکستان کا سب سے بڑا جنازہ تو ہوگا، وہ تو اس کا کریڈٹ ہے جس نے مرنا ہے، کیونکہ اس نے زندگی میں کام ایسے کیے ہیں، اس نے پاکستان سے محبت، عوام کو شعور آگاہی دینے کا جو قصور کیا ہے، اس کی سزا تو اس کو ملے گی یقیناً۔ اس نے پاکستان کے دشمنوں کو آنکھیں نکالی ہیں، اس نے ایبسولوٹلی ناٹ کہا ہے، تو سزا تو اس کو ملے گی۔ اس نے لکھی ہوئی تقریریں جو پکڑائی جاتی تھی وہ اٹھا کے پرے پھینک دیتا تھا اور اپنی مرضی سے تقریر کرتا تھا، اس بات کی سزا تو اس کو ملے گی۔ وہ آپ نے دیکھ لیا ہوگا، ایک کلپ بڑا آج کل وائرل ہوا ہے جس میں عمران خان صاحب تقریر کرنے کے لیے آ رہے ہیں اور انہیں تقریر پکڑائی جاتی ہے تو وہ اٹھا کے واپس اپنے سیکرٹری کو پکڑا دیتے ہیں۔ تو وہ تو انہوں نے تو کبھی پرچی دیکھ کے نہیں، وہ آپ نے وہ بھی پرچی دیکھی ہوگی جس میں جنرل فیض حمید ان کو پرچی پکڑائی، انہوں نے جیب میں ڈال لی، دیکھی تک نہیں۔ تو ان باتوں کی سزا تو ملے گی نا دوست۔ یہ بندہ لاؤ گے کہاں سے؟ میرا سوال تو آپ سے یہ ہے کہ عمران خان جیسا دوسرا بندہ لاؤ گے کہاں سے؟ اور پنجاب والوں، اگر تم لوگوں نے اس بندے کو کھو دیا تو ساری زندگی پھر ہم سب مل کے جوتے ہی کھائیں گے۔ یہ لوگ ملک توڑنے کے در پہ ہیں، میں بار بار آپ کی توجہ اس طرف دلا رہا ہوں۔ نواز شریف ملک توڑنے آیا ہے، نواز شریف بغضی آدمی ہے، قدرت رکھتا ہے دل میں کہ اس کے لیے لوگ باہر کیوں نہیں نکلتے اور عمران خان کے لیے کیوں مرتے ہیں۔ اس بات کی اس کو بہت تکلیف ہے، اس کو بھی اور اس کی بیٹی کو بھی۔ وقت زیادہ ہو رہا ہے، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میرے اس دوست نے جو لکھا ہے کہ آپ لوگ وعدہ کرو، حلف دو کہ آپ عمران خان کے جنازے میں شرکت نہیں کرو گے، کیونکہ اگر آج اس کی زندہ ہونے پر آپ باہر نہیں نکل رہے تو پھر آپ اس کے مرنے پہ بھی باہر مت نکلیے گا، بلکہ جہاں جہاں سے اس کا جنازہ گزرے آپ کا فرض ہے کہ آپ کھڑکیاں دروازے بند کر لیں اس کو دیکھ کے۔ اول تو جو لوگ اس طرح کریں گے اس کو ماریں گے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ عمران خان کا جنازہ ہونے دیں گے؟ جنہوں نے بھٹو کا جنازہ 5 بندوں نے پڑھا تھا ایک بند کمرے میں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ عمران خان کو اس طرح مار کے وہ اس کا جنازہ کرنے دیں گے آپ کو؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ہوش کے ناخن لیجئے، ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی وقت ہے اپنے لیڈر کو، اور اس لیڈر کو جس کا ویژن پوری دنیا مانتی ہے، جو مسلم امہ کا لیڈر ہے، جس کو کبھی آپ عرب میں چکر تو لگائیں۔ جو لوگ بکواس کرتے ہیں وہاں بیٹھ کے کہ عمران خان کی انٹرنیشنلی لوگ اب اس کے خلاف ہیں یا کوئی حیثیت نہیں ہے، آپ کبھی عرب کا چکر تو لگائیں۔ آپ کی تو اتنی اوقات ہی نہیں ہے کہ آپ کسی سے یہ پوچھ سکیں کہ وہ بندہ کیا ہے۔ اور میں عرب میں گیا ہوں، وہاں لوگ روتے ہیں عمران خان کا نام لے کر۔ میں نے ایک دفعہ ایک ویڈیو آپ کو دکھائی تھی، وہ تیونس کا آدمی تھا، الجیریا تیونس کا، اور رو پڑا وہ عمران خان کا نام لیتے ہوئے، اس طرح بار بار وہ کس سے اچھال رہا تھا کہ آئی لو عمران خان، آئی لو عمران خان۔ کیا دیا عمران خان نے ان کو؟ صرف وہ یو این او میں کھڑے ہو کر اس نے جو کہا کہ اسلام ایک ہے، 2 قسم کے اسلام نہیں ہے، اور جب آپ لوگ میرے نبی کی بے حرمتی کرتے ہیں تو ہمارے دل میں درد ہوتا ہے۔ یہ وہ الفاظ تھے جو پوری مسلم امہ کے دل میں اتر گئے۔ آپ دیکھیے کہ فلسطین کے حوالے سے یہ بدبخت، یہ گدھ فلسطین کے حوالے سے کانفرنس کرتے ہیں صدر ہاؤس میں، پریزیڈنٹ ہاؤس میں، اور وہاں کھابے چلتے ہیں، اور پاکستان کی وہ سابق سفیر ملیحہ لودھی صاحبہ
انہوں نے بھی دکھ کا اظہار کیا کہ چھری کانٹوں کی آواز زیادہ تھی، کانفرنس کی کم تھی. تو یہ تو بے حس اور بے ضمیر اور بےغیرت قسم کے لوگ ہیں. یہ سارے گدھ اکٹھے ہو گئے ایک جگہ پر صرف اس لیے کہ ان کے راستے میں ایک ہی بندہ کھڑا ہوا ہے جس کا نام عمران خان ہے. عمران خان کی وصیت ہے، ایک بار پھر دہرا رہا ہوں آخر میں، کہ میرے منہ پہ کالا کپڑا نہ ڈالا جائے اور مجھے میری ویڈیو بنائی جائے تاکہ میں کلمہ پڑھتا ہوا جاؤں اور میری عوام دیکھیں، اور شاید آپ اسی انتظار میں ہو. آخر میں خبر لے لیجئے، مریم ٹک ٹاکر نے صرف 4 مہینے میں اپنی ٹک ٹاک کی ٹیم کو 6 ارب روپے دے دیے ہیں. اب اس 6 ارب میں سے مریم کا اپنا کتنا کھانچہ ہے یہ نہیں پتا، یہ بعد میں پتا چلے گا. پھر وہی بات دہرا رہا ہوں کہ خدا را اس بارے میں سوچئے اور اپنا حق ادا کیجئے. باہر نکلیے، آپ باہر نکلیں گے تو کپتان باہر نکلے گا، ورنہ پھر خدا نہ خواستہ یہ جو باتیں دہرائی ہیں ہارون رشید صاحب نے بھی اور باقی دوستوں نے بھی، یہ نہ ہو کہ پھر وہ دن دیکھنا پڑ جائے. موت برحق ہے، سب نے مرنا ہے. اگر عمران خان کی اسی طرح لکھی ہوئی ہے تو وہ اسی طرح مرے گا، لیکن آپ بھی تو اپنا کچھ فرض پورا کریں. کم از کم آپ خدا کے سامنے کھڑے ہو کے یہ تو کہہ سکیں کہ مولا ہم نے تو کوشش کی تھی لیکن تیرا حکم ایسے تھا. ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی بات ہے اگلی بلاگ.